الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شأنہ عمن والہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا محترم بزرگوں اور دوستو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے بنی الاسلام علی خمس پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے بنیاد کا مطلب یہ ہے کہ ساری عمارت جو ٹھہری ہوئی ہے عمارت کا جو بھی بلڈنگ ہے اس کا ٹکاؤ ان بنیادوں پر ہوا کرتا ہے بنیاد اس کو کہتے ہیں جس کو ہم پلر کہتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ اسلام کو مذہب اسلام کو ایک عمارت سے ایک بہت بڑے قلعے سے یا بلڈنگ سے تشبیہ دے کر مثال دے کر بیان فرما رہے ہیں کہ اسلام کی بنیاد ایسے سمجھو جیسے ایک بہت بڑا محل ہے یا بہت بڑی بلڈنگ ہے جس طرح تم اپنے عمارتوں کو باقی رکھنے کے لیے قائم رکھنے کے لیے ستون رکھتے ہو پلر یا بنیادیں رکھتے ہو اس کی اسی طرح اسلام کی بھی بنیادیں ہیں وہ پانچ ہیں وہ کیا کیا ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ پہلی چیز یہ ہے کہ سر اللہ تبارک و تعالی کے الوہیت کا اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی حاجت روا اور کوئی معبود نہیں ہے اس کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برگزیدہ بھیجے ہوئے پیغمبر ہے رسول ہیں
یہ پہلا ستون اور پہلی بنیاد ہے. وہ اقامی صلاح دوسرا ستون, نماز کو قائم کرنا. اس کے بعد وہ ایتا اس زکا, حضور نے فرمایا اس کے بعد زکات ادا کرنا. پھر فرمایا والحج وصومی رمضان, پھر اس کے بعد جو شخص استطاعت رکھتا ہے, اتنا مال رکھتا ہے کہ بیت اللہ کی طرف خانہ کعبہ تک جا کر آ سکے تو اس پر حج فرض ہے. اس کے بعد رمضان المبارک کے روزے اس پر فرض ہے. یہ پانچ بنیادیں ہیں. بہت ساری احادیث میں آگے پیچھے اس کی ترتیب آ کے ہے. کبھی سرکار دو عالم نے حج کو پہلے لایا, روزوں کو بعد میں لایا. اب اس حدیث میں نماز کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کا نمبر گنا ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و اقام الصلاح و ایتاء الزکاۃ, زکات ادا کرنا. اب یہ پانچ بنیادیں ہیں, تو ان پانچ بنیادوں میں سے کوئی ایک بھی اگر ادا نہیں کریں گے تو پھر ہمارا اسلام کمزور رہے گا. اسلام کی جو بلڈنگ ہے جس کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت اچھی عمارت سے مشابہت دے کر مثال کی طرف لا کر سرکار دو عالم نے سمجھایا ہے, اس سے محروم ہو جائیں گے, اس میں کمزوری آ جائے گی. اگر بالکل چھوڑ دیں گے, اگر کمزوری رہے گی, مطلب نماز ہے مگر کمزور ہے بھی, جیسی نماز ادا کرنا ہے ویسی نماز اگر نہیں ہے, یا جیسا زکات ادا کرنا ہے ادا تو کر رہے ہیں مگر ویسا ادا نہیں کر رہے ہیں, تو یہ کمزوری ایک الگ چیز ہے, وہ بھی نہیں ہونی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ جہاں ایک پلر ہونا تھا اس بلڈنگ میں وہ مقام پر وہ پلر ہے ہی نہیں, تو اس سے وہ عمارت بہت زیادہ کمزور ہو جائے گی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو سمجھا رہے ہیں مثال دے کر کہ جس طرح تم عمارتیں بنتے ہو, گھر بنتے ہو, تو ہر چیز کا خیال رکھتے, سب سے پہلے اس بلڈنگ کی ٹکاؤ کے لیے, اس بلڈنگ کے ٹھہراؤ کے لیے تم ستون اور پلر بنیادیں قائم کر لیتے ہو. اس طرح سے اسلام میں بھی پانچ بنیادیں ہیں. کلمہ ہم نے پڑھ لیا, اس کے بعد نماز ادا کرنا ہے, پھر زکات ادا کرنا ہے. آج کا موضوع ان پانچ فرائض میں سے زکات ہے. حالانکہ یہ عنوان تو رمضان المبارک میں ہم بیان کرنا تھا, لیکن اس کے بعد لوگوں کے حالات, جب بہت سارے حالات سامنے آئے تو بہت سارے مسائل سمجھانے کی ضرورت پیش آئی کہ بہت سارے مسلمان ایسے ہیں, بہت سارے ہمارے بھائی ایسے ہیں جن کو معلوم ہی نہیں کہ زکات فرض کس پر ہوتی ہے اور کب ہوتی ہے, ادا کیسے کریں گے. اب ایک بات اور, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ, علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. حضور نے فرمایا کون سا علم؟ تو کیا ہر مسلمان جا کر مدرسے کی سرٹیفکیٹ لے کر آئے, ہر مسلمان جا کر مولوی بن کر آئے؟ یہ تو ہر ایک کر نہیں سکتا. حضور فرمائے علی کل مسلم, ہر مسلمان پر, وہ مسلمت, چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, گھر میں بیٹھی ہوئی عورت ہو یا باہر نکلنے والا مرد ہو, یہ دونوں کے لیے, چاہے کسی بھی درجے کا کیوں نہ ہو وہ شخص, اس پر علم کا سیکھنا ضروری ہے. اب یہاں کون سا علم, کتنا علم سیکھنا ضروری ہے, یہ حد بندی کرنی بہت ضروری ہے, ورنہ ہر شخص تفسیر حدیث پڑھ کر تو نہیں آ سکتا, مدرسے میں گزار کر 12-13 سال گزار کر نہیں آ سکتا, اتنا تو نہیں پڑھ سکتا. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس علم کے سیکھنے کو فرض قرار دیا وہ علم کون سا ہے, یہ جاننا ہر مسلمان پر فرض ہے. وہ علم میں سے پہلی چیز شریعت کا اتنا علم حاصل کرنا جس سے پانچ فرائض کے بارے میں اچھی طرح سے معلومات ہو جائے, اور صبح سے شام تک ہر مسلمان کی اپنی سیدھی سادی زندگی شریعت کے مطابق گزارنا اس کو آ جائے, یہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. مثلا دیکھیے, اب نماز ہے, نماز ہر مسلمان پر فرض ہے, صرف مولویوں پر
اماموں پر، خطیبوں پر نہیں ہے، ہر مسلمان پر، عاقل اور بالغ اگر ہو جائے تو اس پر نماز فرض ہے۔ تو جس پر نماز فرض ہے اس کے لیے نماز کے پورے مسائل کا جاننا ضروری ہے۔ کس چیز سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، نماز کا مکمل طریقہ سنت کے مطابق کیا ہے، نماز کے فرائض کیا ہے، سجدے سہو کس سے واجب ہوتی ہے، کس چیز پر جو ہے نماز فاسد ہو جاتی ہے، یہ ساری چیزیں ہم جاننا ضروری ہے۔ اب نماز کا جب مقام مرتبہ آ گیا تو نماز پاکی کے بغیر قائم نہیں ہو سکتی۔ لا صلاۃ لمن لا وضو لہ، جس کی وضو نہیں ہے نماز بھی نہیں ہے۔ تو نماز کے سیکھنے کی وجہ سے، نماز کے اندر داخل ہونے کی وجہ سے، نماز کا اتھارٹی حاصل کرنے کے واسطے پاکی کے بارے میں بھی جاننا ضروری ہے۔ تو اتنا علم حاصل کرنا غسل کے بارے میں، وضو کے بارے میں، نماز کے بارے میں، اس کے مسائل جاننا ہر مسلمان، وہ تاجر ہو، وہ کسی بھی درجے کا ہو، جاننا اس کے لیے فرض ہے۔ ایک قاعدہ فقہا نے بتایا، جس شخص کو وضو کس چیز سے ٹوٹتا ہے معلوم نہیں تو اس کا وضو ہی نہیں ہوتا۔ وجہ کیا ہے؟ اگر وہ وضو کرتے بیٹھا ہے، اس کا وضو ٹوٹ رہا ہے، ایک طرف سے وہ وضو کر رہا ہے، تو پھر یہ وضو کر کے کیا فائدہ ہے، اس کو معلوم ہی نہیں کہ وضو ٹوٹتا کس سے ہے۔ اسی طرح نماز کس چیز سے ٹوٹ جاتی ہے، اگر وہ چیز معلوم نہیں تو نماز ہوتی ہی نہیں۔ کیوں؟ کب درمیان میں نماز ٹوٹ گئی سو معلوم ہی نہیں، اور وہ پڑھتا جا رہا ہے۔ تو یہ جو علم حاصل کرنے پر سرکار دو عالم نے زور دیا اور اس کو ڈکلیئر کیا کہ وہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، وہ شریعت کے احکام میں سے پانچ فرضوں کے متعلق جاننا۔ اب اس پانچ فرضوں کے متعلق مکمل جاننے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے نماز ہے، نماز کے واجبات، نماز کے فرائض، نماز کے مفسدات، یہ چیزیں، نماز کی شرائط، یہ جاننا بس ہے۔ اب نماز اگر کرسی پہ بیٹھنا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے، بیٹھ کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، جو زائد چیزیں ہیں اس میں مزید جو چیزیں ہیں، جماعت کے لیے کیا شرائط ہے، جماعت کس کے لیے ہے، کس کے لیے جماعت معاف ہے، یہ دوسرے مسائل حاصل کرنے کی ضرورت نہیں۔ ایک آدمی اپنی پوری نماز اچھی طرح سے پڑھنے کے لیے جتنے علم کی ضرورت ہے اتنا حاصل کرنا ہر انسان پر، ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اسی طرح زکات کے بارے میں، زکات کے وہ مسائل، زکات کے تو بہت سارے مسائل ہیں، بے انتہا مسائل ہیں، لیکن اتنے مختصر مسائل جس کے ذریعے سے ہر انسان اپنے بارے میں جان سکے کہ مجھے زکات ادا کرنے کی ضرورت کب پڑتی ہے، کب مجھ پر زکات فرض ہوتی ہے، اتنی بات اس کو معلوم ہو جائے۔ اسی طرح روزہ کب ٹوٹتا ہے، روزے کا وقت کب سے شروع ہوگا، کب سے ختم ہوتا ہے، یہ چیز جاننا ضروری ہے۔ اب اس کے بعد حج کے بارے میں بھی جاننا ضروری ہے کہ حج کے کیا کیا مناسک ہے، اس کے طریقے کیا ہے، یہ علم جاننا ہر مسلمان پر، چاہے وہ کیسا بھی کیوں نہ ہو، اس کا مول بھی ہونا کوئی ضروری نہیں، ہر مسلمان کو جاننا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ توحید کے بارے میں جاننا، عقائد کا علم سیکھنا، یہ دوسری بات ہے، وہ اب گفتگو نہیں کروں گا۔ اب چونکہ فرائض کے بارے میں، فرض چیزوں کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، تو فرض چیزوں میں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو چیزیں تم پر، ایک مسلمان پر فرض ہے، اس کا جاننا ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص، اب بہت سارے مسلمان بولتے ہیں معلوم نہیں تھا، مسئلہ پوچھتے ہیں، مصعب نماز میں ایسا ہو گیا، میں ہونا بول کے نہیں کہہ رہا، غلطی سے ایسا ہو گیا، میرے کو معلوم نہیں تھا۔ بھائی معلوم کہیں بھی نہیں کرے، معلوم کہیں بھی نہیں کرے۔ اب دیکھیے، میں ایک مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ہم کوئی انلیگل کوئی کام کر دیے، یعنی جس طرف سے جانا تھا اس طرف سے نہیں گئے، نو پارکنگ میں گاڑی ٹھہرا دیے، مثال کے طور پر آپ ادھر جائیے، ادھر اگر اس طرف مارکیٹ کی طرف نو پارکنگ میں اگر آپ گاڑی ٹھہرا دیں گے تو آپ کے فون پر میسج آئے گا کہ آپ نے فلاں تاریخ فلاں دن فلاں تاریخ فلاں وقت پہ آپ کی گاڑی اس جگہ پہ ٹھہری ہوئی تھی، نو پارکنگ پہ، میسج آ گیا آپ کو، اتنے دن کے اندر اتنا فائن آپ جمع کرنا ہے، می سیوا کے ذریعے سے کسی اور جگہ سے جا کے آپ جمع کر دیں۔ ہم وہ میسج نہیں دیکھے، پڑھے بھی نہیں، یا پڑھے سمجھ میں نہیں آیا، بہت سارے لوگ سمجھ میں نہیں آتا، یا پڑھتے نہیں، اس کو کٹ کر دیتے، ڈیلیٹ کر دیتے۔ اب اس کے بعد
जो है कंप्लेंट तुम्हारे घर को आ जाता पुलिस की तरफ से, कमिश्नर की तरफ से, कि फला दिन आपके ऊपर फैन लगा था, आप कहीं भी नहीं बने। अब हम जाकर लड़ेंगे उससे कि भाई मुझे तो मालूम ही नहीं फैन कब पड़ा था, क्या करेगा वो? हम तुम्हारे को मैसेज भेज दिए थे, तुम्हारे फोन पर मैसेज आया था, हमारे पास वो मैसेज जो हमने भेजा, हमारे पास भी वो नोट है, वो नहीं सुनेगा, पढ़ना ही पढ़ना है। कोई भी कानून बाहर हुकूमत की तरफ से ऑर्डर आ जाए, जो पास हो जाए, तो उसका जानना हर इंडियन के वास्ते, हर सोसाइटी में रहने वाले के वास्ते जरूरी है। अगर वो शख्स नहीं जानते, मुझे मालूम नहीं था, बोला तो हुकूमत नहीं सुनती, फाइन अदा करना ही पड़ेगा। ये तो आम ताल्लुक मसला है जो हर इंसान, अब आपको पूरा आईने हिंदुस्तान पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा हर एक आईपीएस पढ़ने की जरूरत नहीं है जो मुफ्ती बनने के लिए है, उसकी मिसाल मैं दे रहा हूं। आईपीएस आईएएस पढ़ने की किसी को जरूरत नहीं है, लेकिन वो कानून जो हर हर शहरी के वास्ते, हर हिंदुस्तानी के वास्ते, हिंदुस्तान में रहने के लिए जरूरी है, उतने कानून का जानना हर शख्स के लिए जरूरी है। अगर वो कहे कि मुझे नहीं मालूम तो हुकूमत नहीं सुनती, आपसे बराबर फाइन लेना लेती। तो फराइज का जो इल्म है, इस्लाम के जो अहकाम है, फर्ज है, उसका जानना जरूरी है। कोई कहे कि मौला मुझे मालूम नहीं था, ये इल्म मैं नहीं पढ़ा था, अगर मालूम होता तो ज़कात अदा करता था, मेरे पास इतना पैसा था, मैं होना बोल के ज़कात नहीं छोड़ा, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि मुझ पर ज़कात फर्ज हो गई, इसलिए मैंने अदा नहीं करा। अल्लाह ये चीज किसी का उज़्र कबूल नहीं करता। तुम्हें तो पूरी दुनिया की खबरें मालूम, ज़कात कब फर्ज होती है नहीं मालूम। अब हमें जितने लोग हैं, कभी कोई इमाम खतीब नहीं है तो हर शख्स ठहर के बयान कर सकते, खामखा हमारे बुलाते, कितने मालूम नहीं है, हर चीज के मालूम है। हमारे को जो चीज नहीं मालूम वो आप लोगों को मालूम है, कौन सा धंधा किस रेंज पर चल रहा, रियल एस्टेट कैसा है, पार्टीज के क्या क्या हवाले, पूरे नहीं मालूम हर चीज, कौन सी पार्टी फार्म पे है, कौन सी पार्टी आने वाली है, अब ये पार्टी कैसे चल रही, सब मालूम। इतना इल्म रख सकते हम हर चीज का। वजह क्या है, जिस चीज की तरफ हमारी रगबत होती, शौक होता, वो चीज हम हासिल करते, या जिस चीज की हमें सख्त जरूरत होती उसके बारे में अच्छी तरह से मालूम कर सकते। घर खरीदना है, घर तामीर करना है, तो 10 जगहों से पूछते कि भाई अच्छा मिस्त्री कौन है बताओ, वो बोलने के बाद फिर तहकीक करते जाके क्या कितने बिल्डिंग इसने गिराया, कितने ठहरा किया, इसके क्या क्या मिसाल है पूरे देख लेते। तो इतना हमारे पास इल्म है दुनिया को हासिल करने के बारे में, दुनिया के सतह पर हमें इतना इल्म हासिल करने का ख्याल है, तो ये इल्म जो हमारे लिए आखिरत में काम आने वाला है, अल्लाह और उसके रसूल के मंशा के तहत जिंदगी गुजारने का एक जरिया है, वो इल्म हासिल नहीं करेंगे तो बहुत नुकसान की बात है और बेवकूफी है। तो अलगर्ज वो चीजें जो फराइज इस्लाम में से है, इस्लाम ने फर्ज किया है, उसका इल्म जानना हर मुसलमान पर फर्ज है, उजुर नहीं कर सकता कि मुझे मालूम नहीं था। तो अब चूंकि बहुत सारे हजरात के बारे में ये बात मिली है कि बहुत सारे हजरात जकात उन पर फर्ज हो गई मगर उनको मालूम नहीं कि हम पर जकात फर्ज हो गई, इसलिए अदा नहीं करे। अब वो लोग जो अदा मालूम होने के बाद भी जकात नहीं दिए, उनका हशर तो आखिरत में होगा, क्योंकि ये फर्ज है। अब इसके मसाइल पर हम गुफ्तगू करेंगे, इसके लिए आज के लिए ये उन्वान जकात के बारे में इंतखाब किया है। अब पहले देखिए, हर मुसलमान की आज सोच ये है कि कोई भी इबादत, कोई भी इस्लाम का कोई भी हुक्म हो, वो हुक्म के करने के बारे में अगर बोले तो पहले हम क्या सोचते, इससे ये नुकसान है। अब नमाज का वक्त हो गया, दुकान चल रही है, नमाज का वक्त खत्म हो रहा है, हम दुकान छोड़ के नहीं आते, क्यों? अगर वो छोड़ देंगे तो नुकसान होगा। ये जो नमाज छूट रही है इसके नुकसान का कोई परवाह नहीं है, ये मुसलमान नहीं है ऐसा शख्स जो मैं मस्जिद में जाऊंगा तो नुकसान होगा, नमाज पढ़ने जाऊंगा तो कारोबार में नुकसान होगा, ये जो शख्स समझेगा ये शख्स मुसलमान हो नहीं सकता। मैं नहीं कह रहा हूं, मैं कोई किसी फतवे देने का मेरे पास कोई इख्तियार नहीं है। बैनल कुफरी बैनल आपती और बैनल कुफरी कर कुछ सलाह, बंदे के और कुफर के दरमियान सिर्फ एक नमाज है, इसको अगर हटा देंगे तो फिर वो बंदा मोमिन नहीं रहा, काफिर हो गया। अल्लाह तबारक व तआला बुला रहा है
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حیا علی الصلاۃ اللہ بلا رہا ہے کہ اے بندے کامیابی کی طرف آ, اس میں کامیابی ہے, اور بندہ کہہ رہا ہے کہ وہاں میں جاؤں گا اور نقصان ہوگا, تو کس کے خلاف ہوا ہے؟ یہ تو بندہ مولا کے اللہ کے خلاف ہو گیا. تو اسلام کا جو بھی رکن ہے, جو بھی حکم ہے اللہ کا, اگر اس کے بارے میں بندہ یہ سمجھے کہ اس سے مجھے نقصان ہوگا تو وہ بندہ پھر مسلمان نہیں رہ سکتا. روزے کا مسئلہ ایسے ہی ہے. اب زکات کے بارے میں دیکھیے, زکات ایسے ایسے لوگ ہیں, سب کو معلوم ہے کہ زکات مجھ پر فرض ہے, لیکن ادا کرنے سے پیچھے کیوں ہیں؟ 100 روپے میں سے 250 روپے ادا نکال دیا تو کتنے رہے؟ اب 100 روپے نہیں رہنا, 100 روپے چلر ہو گئے. 1000 روپے میں سے 25 روپے نکال دیے تو 25, اب پھر وہ 1000 روپے نہیں رہنا, 1000 روپے ختم ہو گئے, 1000 روپے گھٹ گئے. تو ہمارا یہ حساب جو ہم کر رہے ہیں, 100 میں سے 250 روپے گئے تو پھر وہ 100 روپے نہیں رہتے, یہ ہمارا جو حساب ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اللہ تبارک و تعالی سود کو, انٹرسٹ کو گھٹا دیتا ہے اور زکات اور صدقات کو آگے بڑھاتا ہے, ترقی دیتا ہے. اب بات سمجھ میں آ رہی ہے, 100 میں سے 250 روپے نکال دیے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم بڑھاتے ہیں زکات کے ذریعے سے. یہاں تو دیکھے تو 100 روپے میں سے 250 روپے نکالا تو پھر 100 روپے نہیں رہے, 100 روپے چلر ہو گئے. زکات کا عربی میں جو معنی ہے, زکات جو عربی لفظ ہے اس کا معنی, اس کے دو معنی آتے ہیں عربی میں. عربی میں کبھی ایک ہی لفظ کے دو معنی, چار معنی, 15-25 معنی, بہت سارے معنی آتے. تو زکات کے دو معنی ہیں, ایک پاک کرنا, ایک معنی کیا ہے پاک کرنا, زکا یوزکی کا معنی ہے زکات, پاک کرنا. تو ہم جو مال کماتے ہیں اس مال میں سے تھوڑی سی ناپاکی, ناپاک مال بھی جمع ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ جو حکم ہم دے رہے ہیں اتنا پیسہ اگر تم زکات کی نیت سے نکال دیے تو وہ ناپاکی جو تمہارے مال میں ہے ہم اس مال کے ذریعے سے تمہارے مال کو پاک کر دیں گے نکال کے. زکات کا معنی یہ ہے جو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. ایک معنی یہ کہ پاک کرنا, کس کو پاک کرتا ہے؟ مال کو بھی پاک کرتا ہے, اور وہ مال جس کا ہے اس کو بھی پاک کرتا ہے, اس پہ بات کرتا ہے. قرآن کریم اٹھائیے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی حکم دیتا ہے کہ خود من اموالہم صدقۃً تطہرہم وتزکیہم بها وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم. اے محبوب, آپ اپنے غلاموں سے زکات قبول فرمائیے, زکات لینے کا حکم دیجئے. پھر کیا کیجئے؟ جب وہ زکات نکالتے ہیں تو تطہرہم بها, اس سے آپ ان کو پاک فرمائیے. وَتُزَكِّيهِمْ, اور ان کو ستھرا کریے. وَصَلِّ عَلَيْهِمْ, اور ان کے اس عمل پر ان کو دعا دیجئے. اِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ, اب آپ ان پر, ان کے لیے دعائے مغفرت کریں گے تو ان کے لیے بہت بڑے سکون کا باعث ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ اس سے ہمارے اندر بھی پاکی آئے گی, ہمارے مال میں پاکی آئے گی. اب وہ کیسے آئے گی ہمارے اندر پاکی؟ ہم بھی پاک ہوتے ہیں, ہمارا مال بھی پاک ہوتا ہے. یہ کیسا ہے سنیے. ایک تو معنی یہ ہو گیا کہ زکات کا معنی پاک کرنے والی چیز. ہمارے مال کے اندر جو خرابی ہے, اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ جیسے چاہے حلال حرام دو ایک کر کے کما لو, اب زکات نکال دو. اب ایک شخص ہے حرام کی تجارت کر رہا ہے, جھوٹ دھوکا سب چل رہا ہے, اب وہ زکات نکال رہا ہے. ایسے بھی لوگ ہیں, ایسے بھی حالات, میں ایسے اندازے سے نہیں مار رہا, یہ سننے کے بعد ہی عرض کر رہا ہوں میں. ایسے بھی لوگ ہیں بھائی, ایسے تجارت میں تو دھوکا جھوٹ چلتا ہی رہتا ہے, اس کے بغیر تو ہوتا نہیں. خیر, دھوکا جھوٹ کے ساتھ ہم تجارت تو چلا دیں گے, سال گزرنے پر زکات نکال دیں گے, وہ پیسہ پاک ہو جائے گا. یہ بالکل غلط عقیدہ ہے. حرام مال سے کوئی شخص صدقہ دیتا ہے تو اس کی مثال کیا ہے معلوم؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میلے کپڑوں کو پیشاب کے دھونے کی, پیشاب سے دھونے کی طرح ہے. پیشاب بھی ایک پانی کی طرح ہے نا, ایک ڈرم پیشاب جمع کر دیے, ایک بکیٹ پیشاب جمع کر دیے, میلے کپڑے کو اگر اس سے دھوئیں گے تو کیا ہوگا؟ میل ناپاک نہیں ہے, پیشاب ناپاک ہے. کسی کے جسم پر اگر میل لگ کے ہے
दो दिन से पानी नहीं नहाया कोई शख्स, वो शख्स वजू बनाकर नमाज पढ़ सकता, उसके बरखिलाफ किसी के कपड़े पर पेशाब लग के है वो शख्स नमाज नहीं पढ़ सकता, नमाज उसकी नहीं होती। पेशाब में मैल उतना फर्क है। तो बात यह है कि कोई शख्स अगर यह सोच रहा है जो जकात का माना है, जकात के जो पैसे निकालते हैं वो पैसे का मैल है, तो इसका मतलब यह नहीं कि हम हराम की तिजारत करें, झूठ बोले, धोखा दे, जैसी चाहे तिजारत करें और जकात निकाल के ये समझे कि भाई हमारा माल साफ हो गया, उसमें जो कुछ हम हराम कारी करे थे वो सारा अल्लाह माफ कर देगा, ये अकीदा रखेंगे तो ये गलत है। फिर पाकी किस चीज की हो रही है माल में जकात की वजह से? हम जो चीज अनजाने में कर गए थे, एक चीज हम अनजाने में किसी को दे दिए, हम देखे नहीं। मसलन एक शख्स है, अब कोई फ्रूट बेच रहा है, वो शख्स उसने बगैर, उसको खुद मालूम नहीं कि ये फल सड़ा हुआ है, गला हुआ है, उसको दे दिया, मगर वो शख्स बाद में घर में जाकर दूर जाने के बाद उसको मालूम हुआ कि भाई ये जो फल लिया था ये तो सही नहीं है, ये तो सड़ा हुआ है। अब वो क्या समझेगा, जिसके पास से मैं लिया था उसने धोखा दिया, हालांकि देने वाले को खुद नहीं मालूम कि मैंने उसको सड़ा हुआ फल दिया, इसको मालूम नहीं था, उसके बावजूद भी इस, अब उससे जो पैसे इसको मिले, जो पैसा वो फल देकर लिया था, सही सालिम ताजा फल के पैसे इसने लिया था, मगर उसके पास जो फल गया था वो ताजा फल नहीं था, वो सड़ा हुआ था। तो ऐसे तरीके से हमारे माल में, हमारे तिजारत में जो गंदगी आ जाती है, हराम जो ऐसा सा शामिल हो जाता है, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे अनजाने में जो हराम जमा हो गया उस चीज को जकात के जरिए से पाक करता है। जकात में जो पाकी है वो ये है। अब बहुत सारे मसाइल ये होते हैं कि हम अनजाने में कोई चीज ऐसे ही कर देते हैं जिसकी वजह से हमें पता नहीं होता, मगर उसके बावजूद भी हमारे पास हमारे माल में गंदगी आ जाती है। तो जकात का एक माना यह है कि जकात पाक करने की चीज है। अब अगर वो माल जो हमने अनजानेपन में किसी को दे दिया जो अच्छा नहीं था, मगर अच्छे माल का पैसा हमने ले लिया, अगर ऐसे माल में जकात नहीं देंगे तो वो माल हमारे लिए रास नहीं आता, हमारे लिए किसी बीमारी का सबब बनता या किसी भी तरह के नुकसान का सबब बनता, उस पर हम बात करेंगे फिर आगे। जकात का दूसरा माना क्या है? जकात का दूसरा माना बढ़ना है, बढ़ना, किसी चीज में इजाफा होना, ज्यादती होना। एक माना, पहला माना तो यह है कि जकात का माना पाक करना। अब आप हजरात ये सोचते होंगे कि भाई ये शव्वाल में जकात की बहस उन्वान क्यों है, ये ख्याल आपके अंदर आता होगा। अब आपके दिल में किसी के आया है इसीलिए मेरे जहन में आया, वरना बोलने की मेरे पास ये जमा के नहीं आया मैं। तो बात यह है, जकात के लिए रमजान का महीना नहीं है, जकात रमजान के महीने के लिए फर्ज नहीं है, अच्छी तरह याद रखें। रोजे जिस तरह रमजान के लिए है, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलयसुम, अल्लाह ने फरमाया कि रमजान जब आ जाए तो रोजा रखो, सूमू लिरुयतिही व अफ्तिरू लिरुयतिही, चांद देखकर रोजा रखो, चांद देखकर रोजा छोड़ दो। तो ये रमजान के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, सरकारे दो आलम ने इरशाद फरमाया, जकात के लिए वक्त नहीं है, जकात के लिए कोई महीना खास नहीं है इसी महीने में अदा करना। इससे मालूम हुआ कि जकात के उनवान पर साल में कभी भी गुफ्तगू कर सकते, जकात और नमाज इसके लिए महीना मुकर्रर नहीं है। जो शख्स जैसे ही माल खरीदा उस पर, वो अगर किसी भी महीने में खरीदा हो, जैसे ही उस महीना महीने के साथ फिर साल गुजर कर फिर साल खत्म हो जाए तो फिर पर जकात उस महीने में फर्ज है। अगर कोई शख्स रमजान ईद के दिन कोई माल खरीदा, जेवर खरीद लिया, सोना खरीद लिया, अब उस पर जकात कब बनेगी? फिर साल गुजर कर ईद का दिन जब आएगा तो उस ईद के दिन उस पर जकात फर्ज होगी। जकात फर्ज होने के लिए साल का गुजरना जरूरी है और वो साल भी इस्लामी साल होना जरूरी है। हम मसाइल की तरफ आएंगे, पहले मैं उसके फजाइल और जो जरूरी चीजें हैं जो हमारे अंदर जकात के मुतालिक खुराफात और गलत जो अकायद हमारे जहन में हैं, गलत सोच जो हमारे अंदर है, पहले उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे, उसके बाद तफसील के साथ एक एक करके पूरे जकात के मसाइल पर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे।
तो जो हम ये समझते हैं कि रमजान में अदा करो, वजह क्या है? सवाब ज्यादा आता। सवाब ज्यादा आने का मसला नहीं है, सवाब ज्यादा आने का कोई मसला नहीं है। जो शख्स जब फर्ज हुई जकात उस वक्त अदा करना, ये उसके लिए सबसे बड़े अजर का जरिया है। जिस तरह से नमाज है, नमाज का अदा करना, ऐसा करेंगे अब पूरे साल के, जब हमारे बहुत सारे भाई करते ना, पूरे साल की नमाज का पढ़ते, रमजान में पढ़ते ना, जकात को भी इसी कर दिए। अब रमदीन का है भाई, पूरा दिन रमजान के वास्ते है। नमाज भी पढ़े तो रमजान में, रोजा रखे तो रमजान में, रोजा तो चूंकि रमजान में है ही है, जकात भी दे तो रमजान में, सब रमजान, रमजान गया तो दीन पूरा गया। ये जो एक महीने के हद तक हमने जो मजहब को जोड़ कर रखा है, ये अकीदा हमारा गलत है। हौलानुल हौल सरकारे दो आलम ने फरमाया कि जब से ही साल गुजरे, वो साल रमजान का हो, रजब का हो, शाबान का हो, शव्वाल का हो, जकात फर्ज है। तो इसकी वजह क्या है? हमारे पास सही इल्म नहीं मिला। अब तक ये देखे कैसे सारे लोग ऐलान करते, मदारिस वाले आकर जकात के लिए रमजान में ठहरते, कमेटी वाले रमजान में ही पूछते। तो इसलिए ये नजरिया जहन में आ गया कि भाई चलो जकात भी रमजान ही में फर्ज होती होंगी, ये समझ के हमने रख लिया। तो ये बात गलत है। जैसे ही जकात के लिए वो माल जो हमने खरीदा है, साल गुजर जाए तो साल गुजरते ही जिस महीने में आकर साल मुकम्मल हुआ उस महीने में जकात फर्ज है। तो जकात का दूसरा माना हम बता रहे थे कि जकात जो है, दूसरा एक माना अरबी में बढ़ने के है, इजाफा होना, ज्यादती पैदा होना। अब हमारा आखिरा देखिए, मैं अपने माल में से जकात निकाल दिया, 1,00,000 रुपए में से अगर जकात निकल कितने बनती, 2,500, 2,500 रुपए। तो 2,500 रुपए अगर 1,00,000 में से निकाल दिए तो फिर 1,00,000 है, 70/9,500 बचेंगे, 1,00,000 नहीं रहे, घट गए ना पैसे, कम हो गए ना। जकात के माने में तो अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है युर्बी सदकात, तुम अगर सदका जकात निकालोगे अपने माल से तो हम तुम्हारे माल में इजाफा करेंगे, ज्यादती पैदा करेंगे, कम नहीं करेंगे। ये ज्यादती क्या है, ये ज्यादती क्या है? क्योंकि हमारी नजर तो ये हो गई, नोट गिनने के बाद हमें ज्यादती समझ में आती, नोटों को देखकर ही ज्यादती कमी का हिसाब करते हम, उसके सिवा ज्यादती कमी का ताल्लुक नहीं। इस्लाम और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो माल में या दौलत में ज्यादती बताई है वो क्या है, देखिए वो ज्यादती क्या है। एक शख्स है सुबह से शाम तक 1,000 रुपए कमाया, 1,000 रुपए कमाया, बाजू वाला देख के क्या समझता है, बड़ा मालदार शख्स है। उसके घर में जाकर देखो, अगर उसके घर में 1,100 रुपए मतलब 1,100 रुपए का अगर खर्चा है तो मालदार हुआ वो शख्स, वो खर्चदार हुआ। वो 1,00,000 रुपए सुबह से शाम तक कमाकर भी 1,000 रुपए कहीं से खर्च लेना पड़ता है उसको, क्यों? घर में खर्चा 1,100 का है। अब एक शख्स ऐसा है सुबह से शाम तक 100 रुपए कमाया मगर उसके घर का खर्चा 60 रुपए में निकल गया, कौन मालदार है? उसके पास शाम सोते वक्त जेब में इजाफतन ज्यादती के तौर पर 40 रुपए बच के है। अब ये शख्स 1,000 कमाने के बाद भी जब सो रहा है तो अपने सर पर 100 रुपए का कर्जा लेके सो रहा है, इसको कहते हैं बरकत। अल्लाह जब ज्यादती करने के लिए आता है किसी माल में तो इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ज्यादती करता है। ज्यादती का मतलब ये क्या है, खर्चा बढ़ा दिया, जो जकात नहीं निकाला, जो जकात नहीं निकाला उस पर एक बीमारी डाल दिए, तुम नहीं निकाले ना। जकात का मतलब सरकार दो आलम निशा फरमाते हैं, जो बंदा अपने माल से जकात का पैसा निकालता है, अलग करता है, जकात निकालता है, गोया के वो जो माल जकात का था उसकी गंदगी जो निकाल दिया था वो माल पाक हो गया। तो हर पाकीजा चीज अल्लाह के जिम्मे होती है, अल्लाह के जिम्मे होती है। जैसे ही बंदा वो माल के मैल को, गंदगी को निकाल दिया जकात की नीयत से, तो बाकी का सारा माल अल्लाह तबारक व तआला अपने कब्जे में ले लेता है, अपनी हिफाजत में ले लेता है। अब ये माल कभी जाया नहीं हो सकता, इस माल से इस बंदे को कोई नुकसान नहीं हो सकता। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का दरस चल रहा है, आप सबक पढ़ा रहे हैं, सारे शागिर्द सामने हैं, एक शख्स भागता हुआ आया और आपके कान में कहने लगा, इमाम साहब
آپ کا جہاز جو دوسرے مقام سے آ رہا تھا کپڑے کے تھانے لے کر, آپ کپڑے کے بہت بڑے تاجر تھے, امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے تاجر تھے, آپ کا جہاز غرق ہو گیا, سمندر میں ڈوب گیا. ایسے امام ایک حدیث سے انما الاعمال بالنیات, یہ جو حدیث ہے سارے عمل کا دار و مدار نیت پر ہے, اس ایک حدیث سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 100,000 مسائل نکالے, 100,000 مسائل. پھر تجارت کا عالم کیا ہے, دیکھیے کشتیوں پر امپورٹ ایکسپورٹ ہو رہا ہے, اتنے تو مالدار, اتنی مالداری رہنے کے بعد بھی پوری صبح سے شام تک ایک قرآن ختم کرتے تھے. شروع کے ابتدائی دور میں آدھی رات تک اللہ کی بارگاہ میں کھڑے رہتے تھے. نمازیں تو دور کی بات, نماز کی بات نہیں, جو نماز سے علاوہ ہے پوری آدھی رات اللہ کی, آدھی رات سوتے تھے اور آدھی رات اللہ کی بارگاہ میں ٹھہر کے قرآن پڑھتے تھے, تہجد کے لیے دیتے تھے. آپ ایک راستے سے جا رہے تھے تو کسی لوگ آپس میں ایک دوسرے کے کانوں میں کہہ رہے تھے کہ بھئی یہ جو شخص جا رہا ہے یہ پوری رات ہی بات کرتا ہے. کسی نے دیکھ کر یہ سمجھ گیا, جب سے اس نے وہ سب یہ بات لوگوں کو کہتے ہوئے سنے, آدھی رات کی بات چل رہی تھی, وہ بات سننے کے بعد سے دوسری رات سے پوری رات عبادت کے لیے دے دی. کہا کہ بھئی یہ کل تک تو آدھی رات تھی, وہ خود بہت زیادتی ہے, بہت بڑی بات ہے, پوری رات کیوں کر دیے. کہا کہ مسلمان میرے بارے میں ایسا گمان کر رہا ہے, میں اس کے گمان کو سچ کرنے کے لیے پوری رات دے دیا. یہ اللہ والے تھے, یہ امام تھے. یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں, جس کے پاس اتنی دولت ہو اور اتنی تجارت کے انبار ہو, اتنا مالدار شخص ہو, مالداری تجارت اپنی جگہ ہے, اللہ کی عبادت اپنی جگہ ہے. یہ دنیا آنے کے بعد بھی ان کو اللہ کی یاد سے, اللہ کے حکم سے دور نہیں کر سکی. ہماری چھوٹی دکان رکھ لے کے نماز نہیں پڑھ سکتے, زکات نہیں دے سکتے, دین پر عمل نہیں کر سکتے, داڑھی نہیں رکھ سکتے, لباس نہیں پہن سکتے, ہزاروں آفتیں. یہاں بیٹھے تو معلوم ہوتا مول صاحب, وہاں بیٹھ کے وہاں ٹھہر کے بولنا نہیں. اب میں تو اپنی بات نہیں بول رہا ہوں, میں تو اپنی بات ایک دن بول نہیں سکتا. یہاں بولنا آسان, اب لوگ ہی بولیں گے. یہاں ٹھہر کے محراب میں ٹھہر کے بولنا بہت آسان ہے. ٹھیک ہے, میری بات سنو نہ تو. وہ لوگ جو ہمارے امام تھے, جن کی تخلیق کر کے آج ہم نماز پڑھ رہے ہیں, ان کے کاروبار ان کے وفات کے وقت 50,000 دینار تھے, آج کے ملین سے بھی زیادہ ہے. اتنی وراثت تھی امام اعظم کی. اور بغداد کوفہ کے جتنے غریب تھے ان سارے غریبوں کے ناموں کی فہرست آپ کے پاس ہوتی تھی. جب بھی عید ہوتی ہے ہر ایک کے گھر آپ کے گھر سے کپڑا پہنچتا تھا, کسی کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ یہ ابو حنیفہ کے پاس سے آیا ہے. عالم یہ تھا کسی غریب کو آپ چھوڑتے نہیں تھے. مگر اب صبح سے شام تک درس میں مسائل نکالنے میں, رات میں ساری رات اللہ کی بارگاہ میں, یہ حالت آپ کی تھی. تو بات یہ واقعہ میں زکات کے متعلق عرض کر رہا تھا کہ آپ سبق کے دوران بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شاگرد ایک شخص آ کر کہنے لگا, حضرت آپ کا وہ جہاز جو تھا وہاں سے جو کپڑے لے کر آ رہا تھا وہ ڈوب گیا, کپڑوں کے ساتھ مال کے ساتھ ڈوب گیا. اب کیا حالت ہوں گی, 10 سب شملہ شایا پورا چھوڑ کے چلے آنا تھا. آپ نے کہا کہ تمہیں خبر غلط ملی ہوں گی, اچھی طرح سے تحقیق کر کے آؤ, معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں صحیح خبر نہیں ملی. تو وہ کہنے لگا کہ آپ یہاں درس سبق میں بیٹھ کر آپ کیسا کہہ سکتے ہیں کہ بھئی خبر غلط ہے, میں تو وہاں لوگوں سے سن کر, وہ جو لوگ سامان لا رہے تھے ان سے سن کر میں کہہ رہا ہوں, آپ سبق میں بیٹھ کے کیسے بول دیے بھائی, آپ جا کر دیکھے نہیں, کسی سے فون پہ بات کرے نہیں, فون بھی نہیں تھے, میڈیا نہیں تھی, کیسا معلوم کرے آپ. مسلمان کا عقیدہ, مسلمان کا اعتماد, اس کا یقین, اس کا تعلق کچھ اور ہوتا ہے. وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ کا جہاز غرق ہو گیا, آپ کا جہاز ڈوب گیا. آپ فرما رہے ہیں بار بار, میں یقین سے کہتا ہوں کہ میرا جہاز نہیں ڈوبا ہوگا, تم جا کر صحیح خبر لے کے آؤ, تحقیق کر کے آؤ. وہ شخص گیا, پھر دوبارہ تحقیق کر کے صحیح اطلاع کے ساتھ, صحیح خبر کے ساتھ واپس آیا. واپس آ کر کہنے لگا, قدموں میں گر کر کہنے لگا کہ حضرت آپ نے جو کہا سچ کہا, مگر آپ نے کیسا کہا نہیں معلوم, وہ جو جہاز ڈوب گیا تھا وہ آپ کا نہیں تھا, وہ کسی اور کا تھا.
اب بتائیے کہ آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ ڈوبا ہوا جہاز میرا نہیں ہے، آپ نے اتنے یقین سے کیسے کہہ دیے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں اپنے ذات پر نہیں ہے، تمہیں خبر دینے والا کوئی اور دنیا دار تھا ہوں گا، تمہیں خبر دینے والا کوئی نہ کوئی انسان ہوگا، تم اس کے خبر دینے پر، اس کی بات پر یقین کر کے یہ کہہ رہے تھے کہ جہاز ڈوب گیا، مگر میں جو کہہ رہا تھا زکات نہیں، میں جو کہہ رہا تھا کہ میرا جہاز نہیں ڈوبا، میں محمد مصطفیٰ کی بات کو پر یقین کرتے ہوئے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، میں سرکار دو عالم کے بات پر یقین کرتے ہوئے یہ کہا تھا۔ کہا کہ بات کیا ہے، جو شخص اپنے مال سے زکات نکالتا ہے اس کا مال اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے، میرے کشتی کو چلانے والا انسان نہیں ہے، انسان بظاہر چلا رہا ہے، اس کی ساری نگہبانی میرے مولا کے ہاتھوں میں ہے۔ اتنا یقین تھا یہ چیز کرنے کے بعد، یہ عمل کرنے کے بعد۔ تو زکات کا مطلب یہ ہے کہ بندہ جو مال اپنے زکات میں سے نکالتا ہے، میل نکال دیتا ہے، تو اب وہ مال اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اس کا پھر نقصان نہیں، اس مال سے نقصان نہیں۔ اب جو نہیں نکالا، اب ان کے حالات دیکھیے، اب ایک جگہ دم دعوت میں بیٹھ کے تھا، اب ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ بھائی پہلے کے دنوں میں اب کے دنوں میں کوئی فرق نہیں، پہلے میں 10,000 کماتا تھا، 10,000 کا خرچہ تھا، اب 40,000 کما رہا ہوں، 40,000 کا خرچہ ہے۔ اب جیسے جیسے خرچے بڑھتے جائیں گے، تنخواہ بڑھے گی، خرچہ بڑھے گا، جتنا کمائیں گے اتنا خرچہ آئے گا، یہ دو آپس میں ایک دوسرے کے چولی دامن ہیں، دو کا تعلق ہے دونوں میں، یہ دو آگے پیچھے ہے، ایک دوسرے کے پیچھے ہے، جتنا پیسہ آئے گا اتنا خرچ۔ میں اپنا بھی پیسہ جو میرے پاس جو کچھ ہے میں اس کا بھی حساب کر کے دیکھ لیا، ہمارے پاس تو ایسا نہیں ہے۔ اب وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جیسا پہلے 10,000 روپے کماتا تھا، 10,000 کا خرچہ تھا، اب 40,000 کما رہا ہوں، برابر 40,000 کا خرچہ ہے۔ اب کوئی ان کو کہہ رہا تھا کہ پہلے غریب تھے، مالدار کہاں مالدار ہوئے بھائی، پیسے کتنے خرچہ ہوئی ہے، یہ کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی نظر میں تو مالدار بنا کے رکھا، اندر سے ہزاروں بیماریاں، ہزاروں پریشانیاں، ہزاروں ٹینشن، وجہ کیا ہے؟ اللہ کا حق ہم نے نہیں دیا، اس کی وجہ سے۔ اب آپ حضرات ایک بات غور کیجئے، یہ جو ہمارا سرنگ ہے، رات میں ایک بار وہاں جا کے دیکھو کتنا آرام سے مست سوئے رہتے وہ لوگ، ان کو کوئی ٹینشن نہیں، آرام سوئے رہتے۔ اب ہمارا ایک صبح سے شام تک کام کرنے والا تاجر، تجارت میں مست رہنے والا، وہ گھر کو جا کے اے سی آن کر کے نرم بستر پہ، نرم تکیے پہ سر رکھا ہوئے، نیند نہیں آتی، ایئر کنڈیشن ہے، فین ہے، سب ہے، نیند بھی نہیں آ رہی۔ اب وہ اس کے لیے اوڑھنے کے لیے بستر بھی نہیں ہے، سرنگ ہے، گاڑیاں ساری رات آتی جاتی رہتی ہے، وہ مست سو رہا ہے۔ کیوں؟ وہ غریب ہوں گا، جو کچھ بھی ہوں گا، اللہ کا حق لے کر نہیں سویا۔ یہ جو سو رہا ہے، سونے کی کوشش کر رہا ہے، اے سی آن کر لیا، سارے چیزیں نیند کے پیدا کر لیا، مگر نیند دینے والا، سلانے والا اگر اس کو جب تک نہیں سلاتا، وہ سو نہیں سکتا۔ سلانے والا وہ ہے، کھلانے والا وہ ہے، جب تک وہ بندے کے حق میں فیصلہ نہ کرے کہ یہ بندہ یہ کھائے، بندہ کھا نہیں سکتا، بندہ کھا نہیں سکتا۔ تو یہ ساری بیماریاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رکھی ہے، ہمارا پیسہ ہمارے لیے نقصان کا سبب، ہزاروں پیسے دوائیوں کے لیے ہمارے خرچ ہو رہے ہیں، ہزاروں روپے، نہ مزہ نہ سزا۔ کیوں بھائی؟ وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے، اس میں سے اگر اللہ کا حق ادا کر دیے ہوتے، زکات اس میں سے میل نکال دیے ہوتے، تو وہ مال پاک ہو جاتا تھا، پاک مال ہم استعمال کر سکتے تھے۔ ہم نے پاک مال کو چھوڑ دیا اور خراب مال کو اختیار کر لیا۔ وہ جو میل تھا مال کا، جو ہمارے پورے مال میں تھا، ہم نے اس مال سے اس میل کو نہیں نکالا، تو پورا مال خراب ہو گیا، پورا مال۔ 1,00,000 روپے میں سے 2,500 زکات نہیں نکالے تو پورے 1,00,000 روپے گندے رہیں گے، اس میں سے جو بھی کھائیں گے ہمارے لیے فائدہ نہیں ہوگا۔ جو اگر یہ چیز ادا کر کے دیکھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے بہت بڑا اجر دے گا۔ اب قیامت کے دن اس کے لیے اجر کیا ہے، قیامت کے دن سزا اس کے لیے کیا ہے جو زکات نہیں نکالا، وہ میں نے خطبے کے دوران آیت کریمہ تلاوت کیا اسی کے متعلق، اللہ کے حول و قوت سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کر کے رکھتے ہیں، خزانے بناتے ہیں، تجوریاں بھر کے رکھتے ہیں،
اور اس سے زکات نہیں نکالتے، ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم، میرے محبوب آپ ان کو دردناک عذاب کی وعید سنائیے. کیا ہے عذاب؟ یوم یحما علیہا فی نار جہنم، کہ قیامت کے دن وہ مال جو ان کا تھا اس مال کو اللہ تبارک و تعالی اسی سونے کو، اسی چاندی کو، انہی تجارت کے مالوں کو جس سے زکات نکالنا تھا وہ نہیں نکالا، اس کو جہنم میں اللہ تبارک و تعالی تپائے گا، جہنم میں گرم کرے گا، گرم کر کے اس سے داغ دے گا. فتکوا بہا جباہم، پیشانیوں پر، و جنوبہم بازوؤں پر، و ظہورہم اور پیٹ پر، تین مقامات پر اللہ تبارک و تعالی اسی پیسے کے ذریعے سے گرم کر کے جہنم میں داغ دے گا اور کہے گا کہ بھئی یہ کیا سزا ہے؟ ہذا ما کنزتم لانفسکم، ارے یہ تو تمہارا ہی مال ہے جو تم دنیا میں محبت سے پیار سے جمع کر کے رکھے تھے، یہ تمہارا ہی مال ہے جو آج تمہیں اس شکل میں دیا جا رہا ہے. فذوقوا ما کنتم تکنزون، چکو جو تم نے جمع کر رکھا تھا. قیامت کے دن پر اگر جس کو ایمان ہے، یقین ہے، وہ دن ہمارے سامنے آنے والا ہے، اگر اس کا یقین ہے تو پھر اپنے مال سے زکات نکالے. آخرت کا مسئلہ ہے، اس سے پہلے قبر کا مرحلہ ہے. جیسے ہی قبر میں وہ شخص جائے گا جس کو مال سے محبت کی زکات نہیں نکالا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے قبر میں ایک بہت بڑا اژدھا رہے گا، اس کا نام، حضور نے اس کا نام بھی لیا ہے، اس کا نام، اس اژدھے کا نام تھا تنین. حضور نے فرمایا لو ان تنینا منها نفخ فی الارض لما انبتت خضرا، وہ اژدھا جو تمہارے مال کی شکل میں خبر میں آئے گا، اس کی کیفیت پھونک مارنے کی، ڈسنے کی کیفیت یہ رہے گی کہ اگر وہ زمین کے کسی ایک حصے پر ایک مرتبہ اگر ڈس دیا تو پھر قیامت تک زمین کے کسی حصے میں ہریالی نہیں اگے گی، ایسی چیز ہے وہ. تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پر رحم کرے. ہم اپنے مال کو اللہ کے راہ میں نکالنے سے گریز کریں گے، نہیں نکالیں گے. اب یہ سمجھیں گے تو اس سے ہمارا فائدہ ہوگا، وہ 2500 ہمارے کوئی فائدے کے لیے نہیں ہیں جو 1,00,000 میں زکات بنتے ہیں، یا 1,025 روپے جو بنتے ہیں وہ ہمارے فائدے کے نہیں ہیں. اللہ چاہا تو ہمیں فائدہ ہے، اللہ کے منشا پر چلیں گے تو ہمارے لیے فائدہ ہے. بے پناہ برکتیں اس کے گھر میں ہیں جو اللہ کے منشا سے چلتا ہے، جو مال کو جمع کے اس سے دوستی کر کے، اس سے دوستی کر، کوئی دوستی ہمارے لیے کام کی نہیں ہے، صرف اللہ کی ایک دوستی ہے. تو میں چاہ رہا تھا کہ اس جمعے میں زکات کے مسائل بیان کروں کہ زکات کتنے پر فرض ہوتی ہے، کیونکہ بہت سارے بھائی ہمارے ایسے ہیں ان کو مسائل نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے زکات نہیں نکال سکتے. مسائل اگر معلوم ہوتے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں زکات سے تو ان کو کوئی نفرت نہیں ہے لیکن نہیں معلوم ہے، معلوم علم نہیں ہونے کی وجہ سے، مسائل سے آگاہ نہیں ہونے کی وجہ سے زکات نہیں نکالے ہیں. اس لیے مسائل سمجھانے کے لیے میں نے یہ عنوان اختیار کیا، لیکن یہ بہت ساری اہم چیزیں جو سمجھانے کی ہے، یہ آج کا وقت اس میں گزر گیا جمعہ کا. انشاءاللہ اب پھر جب اگلا جمعہ آئے گا تو ہم صرف مسائل زکات پر مختصر انداز میں، جیسے ہر آدمی کو سمجھ میں آ جائے، اس انداز میں مسائل زکات مکمل ہم بیان کریں گے. اگر بچ گئے تو پھر آگے جا کر سیکھیں گے، دین سیکھنے کی چیز ہے، یہ چیز نہیں سیکھیں گے تو پکڑے جائیں گے. آگے کا جمعہ اگلا میرا نہیں ہے، اس کے بعد جو جمعہ ہے، ایک جمعہ بیچ میں رہ جائے گا، اس کے بعد کا جو جمعہ آئے گا انشاءاللہ اس جمعے میں تفصیل کے ساتھ ہم زکات کے مسائل پر روشنی ڈالیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، صحیح عقائد اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.